قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، میں آپ سب کا ایک بار پھر استقبال کرتا ہوں ہماری اس سیریز میں. اور آج سے ہم نے پچھلے سیشن سے جو قواعد دیکھنے شروع کیے تھے اللہ رب العالمین کی صفات کے تعلق سے، اس میں ہم نے 4 قاعدے دیکھے تھے. اب 5واں قاعدہ ہم دیکھتے ہیں جو اللہ رب العالمین کی صفات سے تعلق رکھتا ہے، جس کے اندر قاعدہ یہ کہتا ہے ثبوت الکمال یستلزم نفی نقیزی. پچھلے 4th قاعدے میں جو ہم نے دیکھا تھا کہ جب ہم اللہ رب العالمین سے کسی چیز کی نفی کرتے ہیں تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کے ضد میں جو ثابت صفات ہیں ان میں کمال پیدا کریں، اس بات کا یقین رکھیں کہ اللہ رب العالمین کے اندر اس کے ضد میں کمال پیدا ہوتا ہے. لیکن یہ قاعدہ اسی طرح کا قاعدہ ہے لیکن اس کے اپوزٹ ہے. یہ قاعدہ یہ کہتا ہے کہ اللہ رب العالمین کی جو صفات ہے جو ہم ثابت کرتے ہیں، اللہ رب العالمین ان صفات میں کامل بھی ہے، مکمل ہے، لیکن ساتھ ساتھ ہمیں یہ یقین رکھنا ہوگا کہ اللہ رب العالمین کے اندر جو کامل صفتیں ہیں ان کے ضد میں جو نقص پایا جاتا ہے اللہ رب العالمین ان سے بری ہے. مثال کے طور پر اگر ہم اللہ رب العالمین کے لیے ثابت کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین حی ہے، اللہ رب العالمین کی ذات زندہ رہنے والی ہے، تو ہمیں یہ ماننا ہوگا کہ اللہ رب العالمین کے اندر ذرہ برابر بھی موت یا اونگ جیسی چیز نہیں آ سکتی. اسی طرح سے جب ہم ثابت کریں کہ اللہ رب العالمین کے اندر علم کی صفت ہے، اللہ رب العالمین عالم ہے، تو ہمیں اس بات کی نفی کرنا ہوگا، یہ یقین رکھنا ہوگا کہ اللہ رب العالمین کے اندر ذرہ برابر بھی جہالت نہیں ہے. اگر ہم ثابت کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہر چیز کا مالک ہے تو ہمیں یہ یقین رکھنا ہوگا، یہ ماننا ہوگا، اس بات پر اعتقاد رکھنا ہوگا کہ اللہ رب العالمین کے اندر ذرہ برابر بھی کوئی ایسی صفت نہیں ہے، کوئی ایسی کمی اللہ رب العالمین کی قدرت میں کہیں ایسی کمی نہیں ہے جو اللہ رب العالمین کی ملکیت کو ختم کرتی ہو. اور اس پر دلیل کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، کہ اللہ رب العالمین کی ذات وہ تنہا ہے، وہ حی ہے، وہی قیوم ہے، وہ زندہ ہے، ہمیشہ رہنے والی ہے. جب اللہ رب العالمین کے لیے ہم نے صفت کو ثابت کیا کہ اللہ رب العالمین حی ہے، قیوم ہے، تو اللہ رب العالمین نے اپنی ذات سے نقص کی جو عیب کی صفات تھی اس کی نفی بھی کر دی. لا تأخذه سنۃ ولا نوم، کہ نہ اللہ رب العالمین کو اونگ آتی ہے اور نہ اللہ رب العالمین کو نیند آتی ہے. اسی طرح سے ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا ایہا الناس، اے لوگوں، اربعوا علی انفسکم، اپنے آپ پر نرمی کرو، آہستہ آہستہ اپنے آپ پر نرمی کرو، فانکم لا تدعون، کیونکہ تم لا تدعون اسما ولا غائبا، کہ تم گونگے اور غائب کو نہیں پکار رہے ہو. جو اللہ رب العالمین بہرا ہے، لا تدعون اسما ولا غائبا، تم بہرے اور غائب کو نہیں پکار رہے ہو. انہ معکم، اللہ رب العالمین تو تمہارے ساتھ ہے. انہ سمیع قریب، اللہ رب العالمین سننے والا ہے اور تم سے قریب ہے. یہاں پر ہم دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سمیع، اللہ رب العالمین کے لیے جب سمع کی صفت ثابت کی کہ اللہ رب العالمین سننے والا ہے، تو ایک اس کے اپوزٹ، اس کے ضد میں جو نقص والی صفت تھی بہرا پن، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نفی کر دی. جب اللہ رب العالمین نے قرب کی صفت ثابت کی کہ اللہ رب العالمین قریب ہے، تو غائب کی جو نقص والی صفت تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نفی کر دی. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں لا تأخذه سنۃ ولا نوم، اس آیت کی تفسیر میں کہ السنا النعاس، سنا اونگ کو کہتے ہیں، والنوم هو النوم، اور نیند سے مراد نیند ہی ہے، کوئی اور چیز نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے جب اپنی طرف سے اونگ اور نیند کی صفت کی تو یہ حقیقی صفت ہے جو ہمارے درمیان معروف ہے کہ نہ اللہ رب العالمین کو نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے. اسی طرح سے امام الدارمی رحمۃ اللہ علیہ نے بشر المریسی سے کہا قد شبعت الہک فی یدیہ و سمعہ و بصرہ. بشر المریسی کا معاملہ یہ تھا کہ اللہ رب العالمین کے لیے ثابت کرتا تھا کہ ہاں اللہ رب العالمین کو ید ہے، اللہ رب العالمین کو سمع ہے، اللہ رب العالمین سمع ہے، بصر ہے، لیکن اس صفت کو ثابت نہیں کرتا تھا. ید اس کی تعویل کیا کرتا تھا، سمع اس کی تعویل کیا کرتا تھا، بصر اس کی تعویل کیا کرتا تھا، اور اس کے اپوزٹ کی جو چیزیں ہیں، بہرا پن، اندھا پن، اس کی نفی بھی نہیں کرتا تھا. تو امام الدارمی نے کہا
कि तुमने अपने माबूद को उसके लिए हाथ की सिफत तो साबित की, सम की सिफत साबित की और बसर की सिफत भी साबित करते हो, लेकिन वो सिफत सिर्फ लफ्जी तौर पर साबित करता था, ये कहता था हाँ कुरान में आया है इसलिए मैं मानता हूँ। वो सम को जैसा अहलुसन्ना वल जमा का अकीदा है कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन सुनता है तो हाँ सुनता है, सुनता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी तरह नहीं सुनता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन लैसा कमिस्ली शय, उसके जैसी कोई चीज़ नहीं है, लेकिन हाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन सुनने की कुदरत अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास है, अल्लाह रब्बुल आलमीन सुनता है, ये सिफत अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास है, लेकिन वो इस सिफत को नहीं साबित करता था, बस लफ्ज जो सीन मीम ऐन सम का जो लफ्ज है बस उसे मानता था। तो इमाम दारमी ने कहा तुम ये तो मानते हो लेकिन तुम कैसा मानते हो, तुम्हारा माबूद जो समी है लेकिन अंधा बहरा है, जो बसीर है लेकिन अंधा है, जो जिसके पास तुम ये मानते हो यद का लफ्ज साबित करते हो लेकिन यद नहीं साबित करते हो, हाथ का लफ्ज साबित करता था, यद लफ्ज साबित करता था लेकिन हाथ है ये साबित नहीं करता था। तो इमाम दारमी ने उससे कहा तुम यद तो साबित करते हो लेकिन उसके लिए तुमने हाथ की नफी कर दी, तुम ये मानते हो कि उस हाथ का कटा हुआ है, नौज बिला वह तो हम तफी माबूदिक, और तुम अपने माबूद के बारे में ये ख्याल करते हो जो एक अंधे और हाथ कटे के बारे में ख्याल करते हो, मतलब तुम्हारा माबूद कैसा है जो अंधा है और हाथों का कटा हुआ है। और आगे उन्होंने कहा वलैसा हाजा सिफतो इलाहिल मुसल्लीन, ये नमाजियों के माबूद की सिफत नहीं है, ये मुसलमानों के माबूद की सिफत नहीं है, मुसलमानों का जो अल्लाह है, मुसलमानों का जो रब है वो ऐसा नहीं है, मुसलमानों का रब उसके पास हाथ है, उसके पास सुनने की सिफत है, उसके पास देखने की भी सिफत है। इसी तरह अबुल कासिम अत-तैमी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं इज़ा बतल सम हसल समम, कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन से सुनने की सिफत को हम दूर कर देंगे, सम को दूर कर देंगे तो बहरापन साबित हो जाएगा, और जब देखने की सिफत को अल्लाह रब्बुल आलमीन से दूर कर देंगे हसल अल अमा, तो ये मानना पड़ेगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अंधा है। फयकून अल्लाह तआला फी कौली मैं युसबितु समी अला युसबितु सम, तो अगर एक आदमी अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए समी को साबित करे, अगर एक आदमी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या कहा समी अम बसीरा, तो इमाम अबुल कासिम कहते हैं अगर एक आदमी कहे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद को समी कहा है कुरान करीम में लेकिन समा की सिफत को साबित ना करे तो गोया कि वो कह रहा है समी अन असम्मा, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन समी है लेकिन बहरा है, बसीर अन देखने वाला है लेकिन अंधा है। नौज़बिल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत ऐसी नहीं है, बल्कि हमें ज़रूरी है हमारे लिए कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो सिफत को साबित करते हैं उसके मुखालिफ में जो नक्स वाली सिफात है उनकी नफ़ी अल्लाह रब्बुल आलमीन से कर दें। ये पांचवा कायदा हमने देखा। छठा कायदा अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफात के ताल्लुक से कि लम यज़िलल्लाहु बि अस्माइही व सिफातिही वला यज़ाल कज़ालिक, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी सिफात में अपने अस्मा में शुरू से है, इब्तिदा से अल्लाह रब्बुल आलमीन है, वला यज़ाल कज़ालिक, और हमेशा रहेगा, आखिर इंतहा तक रहेगा, आखिर तक रहेगा, हुवल अव्वल व हुवल आखिर, अल्लाह रब्बुल आलमीन ही अव्वल है और अल्लाह रब्बुल आलमीन ही आखिर है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इब्तिदा से अपनी सिफात से मुत्तसिफ है, अल्लाह रब्बुल आलमीन इब्तिदा से अपने अस्मा से मुत्तसिफ है और आखिर तक मुत्तसिफ रहेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जब ये कायदा बहुत ही अहम कायदा है, ये कायदा ये बताता है कि मिसाल के तौर पर जब अल्लाह रब्बुल आलमीन सिफत खल्क से मुत्तसिफ है, अल्लाह रब्बुल आलमीन खालिक है, अल्लाह रब्बुल आलमीन खालिक है, जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मखलूक को बनाया नहीं था तब भी अल्लाह रब्बुल आलमीन खालिक था, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अंदर खल्क की सिफत तब भी थी और अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो नाम है खालिक ये भी अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाम पहले से रहा है, सिफत खल्क मखलूक को बनाने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाम खालिक नहीं पड़ा, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाम खालिक इब्तिदा से है और हमेशा रहने वाला है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो सिफात है वो इब्तिदा से है और हमेशा रहने वाली है और यही अल्लाह रब्बुल आलमीन का कमाल है। कमाल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मिसाल के तौर पर जैसा कि आज गुमराही का कुछ लोगों की गुमराही का सबब बना है कि उन लोगों ने क्या कहा कि जब उनके सामने कुरान की आयत आती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमेशा हमेशा रहने वाला है, अल्लाह रब्बुल आलमीन अव्वल है और आखिर है और इसी तरह से जन्नत जहन्नम भी हमेशा हमेशा रहने वाली है, तो उन लोगों ने क्या किया एक अपने इस इश्काल को दूर करने के लिए, और ये बहुत ज़रूरी है कि जब हम अहलुस सुन्ना वल जमा सल्फ का जो तरीका है, सल्फ की जो फहम है, सल्फ ने जो उसूल और कायदे मुतय्यन किए हैं, जब हम उनसे जाहिल होंगे, जब हमें वो कायदे और वो उसूल हमें पता नहीं होंगे तो क्या होगा उसकी बुनियाद पर लोग वो गुमराही का सबब बन जाता है, उनसे जहालत, उसूल और कायदे से जहालत गुमराही का सबब बन जाती है। तो यही गुमराही आज कुछ लोगों में आई कि एक साहब
जो बहुत ही मशहूर है, उन्होंने कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन भी हमेशा हमेशा रहेगा। जब उनसे सवाल हुआ अल्लाह रब्बुल आलमीन भी हमेशा हमेशा रहेगा, जन्नत जहन्नम भी हमेशा हमेशा रहेंगे, तो उन्होंने जवाब में कहा हाँ जन्नत जहन्नम हमेशा हमेशा नहीं रहेंगे, वो दुनिया की जो मुद्दत है उससे कहीं ज्यादा रहेंगे लेकिन वो हमेशा हमेशा नहीं रहेंगे। उन्होंने क्या किया, एक मुत्तफ़क़ अलैह बात थी कि जन्नत जहन्नम हमेशा हमेशा रहने वाली है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा है वो हमेशा हमेशा रहने वाली है, और ये मोमिनों के लिए नेमत है जन्नत, और काफिरों के लिए अजाब होगा। वो जहन्नम काफिरों के लिए अजाब होगी, ये हमेशा हमेशा रहने वाली है, लेकिन इन लोगों ने क्या किया इस बात, उन्होंने क्या किया उस बात का इनकार कर दिया कि जन्नत जहन्नम हमेशा हमेशा नहीं रहेंगे बल्कि एक लंबी मुद्दत तक रहेंगे जो दुनिया से कहीं ज्यादा होगी। तो ये बात उन्होंने क्यों कही, उसकी वजह यही है सल्फ के जो कायदे, सल्फ के जो उसूल थे उससे जहालत की बुनियाद पर। और सल्फ ने यह कायदा बताया है लम यज़िलल्लाहु बिअस्माइही वसिफाती वला यज़ाल कज़ालिक, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने अस्मा और अपनी सिफात से इब्तिदा से मुत्तसिफ है और हमेशा रहने वाला है, लेकिन जन्नत जहन्नम ये इब्तिदा से नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफात में, अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात में कमाल है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इब्तिदा से है जिसकी कोई शुरुआत नहीं और इंतहा तक है, आखिर तक है, जिसकी कोई इंतहा नहीं है, कभी खत्म नहीं होने वाला, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत है और ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का कमाल है। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन बीच में आता, अल्लाह रब्बुल आलमीन की कोई सिफत बीच में आती और आखिर तक रहती तो भी ये कमाल नहीं था। कमाल कब है, इब्तिदा से है और आखिर तक है, ये कमाल है। बीच में आकर आखिर तक रहना, इंतहा तक रहना, अल्लाह कभी खत्म ना होना, ये कमाल नहीं है। कमाल इसमें है कि उसकी शुरुआत भी ना हो, इंतहा भी ना हो, तब जाकर कमाल का माना पैदा होता है। लेकिन जन्नत जहन्नम का क्या है, वो बीच में आ रही है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको पैदा किया है और उसके बाद उसको कभी नहीं खत्म होने वाली है, तो यहाँ जाकर जन्नत का कमाल खत्म हो जाता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिफात के बराबर जन्नत की सिफत नहीं हो सकती। जो हमेशा रहने वाली सिफत है अल्लाह रब्बुल आलमीन की, हमेशगी का जो कमाल है वो जन्नत जहन्नम में खत्म हो जाता है, इसी बुनियाद पर, इसी कायदे की बुनियाद पर। तो हमें चाहिए कि हम इस कायदे को गौर से समझें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफात इब्तिदा से है, उसकी कोई शुरुआत नहीं है और वो इंतहा तक रहने वाली, वो कभी खत्म नहीं होने वाली। लेकिन जो दूसरी चीजें हैं, मिसाल के तौर पर जन्नत और जहन्नम, वो बीच में आई है, बीच में आई है, और इसी तरह से जन्नती जो होंगे वो भी मखलूक है, बीच में आए हैं और इंतहा तक रहने वाले हैं, तो इनका कमाल यही खत्म हो जाता है। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन का कमाल इब्तिदा से है और इंतहा तक रहने वाला है, आखिर तक रहने वाला है। इस कायदे पर दलील, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ۔ اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے واضح کیا کہ جب اللہ رب العالمین نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں تو ان لوگوں نے کہا، فرشتوں نے کہا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا، کیا اس میں تو ایسے لوگوں کو بنائے گا، ایسے لوگوں کو بھیجے گا جو اس میں فساد پھیلائیں گے، وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ اور خون بہائیں گے، وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ اور ہم تیری تسبیح بیان کرتے ہیں، تیری پاکی بیان کرتے ہیں، قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اللہ رب العالمین نے کیا کہا، میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے ہو۔ اللہ رب العالمین نے آدم علیہ السلام کو بنانے سے پہلے آدم اور بنو آدم جو کچھ کرنے والے تھے ان کے بارے میں اللہ رب العالمین سب کچھ جاننے والا تھا ان کو بنانے سے پہلے ہی، لیکن یہ ان فرشتوں کو نہیں تھا۔ تو اللہ رب العالمین کا علم ابتدا سے ہے اور آخر تک رہنے والا ہے۔ اللہ رب العالمین کا علم لم یزل اللہ بصفاتی ولا یزال کذلک، اللہ رب العالمین اپنی صفات سے ابتدا سے متصف ہے، ہمیشہ سے متصف ہے، ولا یزال کذلک اور ہمیشہ رہنے والا ہے انہی صفات میں۔ لیکن اس کے علاوہ جو صفات، جو چیزیں ہیں، گرچہ وہ بعد میں آئی ہے اور آخر تک رہنے والی ہے، گرچہ وہ آخر تک رہنے والی ہے لیکن وہ بعد میں آئی ہے، بیچ ہے، تو ان کا وہ کمال وہیں پر ختم ہو جاتا ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں نقول، فرماتے ہیں کہ ہمارا یہ کہنا ہے ان اللہ لم یزل متکلما اذا شاء، اللہ رب العالمین جب اللہ رب العالمین نے چاہا تب سے اللہ رب العالمین بات کرتا آ رہا ہے، ولا نقول، ہم یہ نہیں کہتے انہ کانا وقد لا يتکلم، کہ اللہ رب العالمین کلام نہیں کرتا تھا، حتی خلق الکلام، یہاں تک کہ کلام کو پیدا کیا۔ اللہ رب العالمین نے کلام کی صفت کو پیدا نہیں کیا بلکہ اللہ رب العالمین اپنے اس کلام کی صفت سے ابتدا سے متصف ہے، اور اللہ رب العالمین کے اندر یہ صفت ابتدا سے ہی پائی جا رہی ہے۔ اسی طرح سے امام ابن بطہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کہا من زعم ان اسماء اللہ وصفاته مخلوقا فقد زعم ان اللہ مخلوق محدث، کہ جس نے خیال کیا کہ اللہ رب العالمین کی صفات مخلوق ہے
تو اس نے یہ سمجھا ہے کہ اللہ رب العالمین مخلوق ہے، محدث ہے، بلکہ ان اللہ لم یزل عالما سمیعا بصیرا متکلما. آگے انہوں نے کہا چند باتیں ذکر کرنے کے بعد کہ اللہ رب العالمین عالم ہے، بصیر ہے، سمیع ہے، متکلم ہے، ابتدا سے ہی ہے، تامن بھی صفاتی العلیا و اسماء الحسنی، اور اللہ رب العالمین کی تمام کی تمام صفات کیا ہیں، ان میں تمام ہے، مکمل ہے، وہ اسماء الحسنی اور اپنے بہترین ناموں میں. اسی طرح سے ایک دوسری جگہ انہوں نے فرمایا اللہ تعالی لم یزل بقولی و علمی و قدرتی و سلطانی، کہ اللہ رب العالمین ہمیشہ سے اپنے قول، اپنے علم اور اپنی قدرت اور اپنی سلطنت میں ہے، وہ جمیع صفات الہ واحدہ، اور تمام کی تمام صفات ایک ہی معبود کے لیے ہے، کہ تمام کی تمام صفات سے اللہ رب العالمین متصف ہے. تو یہ قاعدہ ہم نے دیکھا جو بہت اہم قاعدہ تھا کہ اللہ رب العالمین اپنی صفات سے ہمیشہ سے متصف ہے اور ہمیشہ رہنے والا، یہی اللہ رب العالمین کی صفات کا کمال ہے کہ وہ ہمیشہ سے ہمیشہ رہنے والی ہے. اب ہم ساتواں قاعدہ دیکھتے ہیں، جو قاعدہ یہ کہتا ہے الاقرار بالصفات وحملها على الحقیقہ لا على المجاز. ضروری ہے کہ ہم اللہ رب العالمین نے جو اپنی صفات، جو اپنے اسماء بتائے ہیں، ہم ان معانی پر مکمل طور سے جیسا وہ معنی لفظ عربی زبان میں آیا ہے اس پر اسی طرح سے ایمان لائیں. ہمیں ماننا ہے اگر اللہ رب العالمین نے کہا اللہ رب العالمین کلام کرتا ہے تو لفظ کلام کا معنی ہوتا ہے بات کرنا، ہمیں ماننا ہے اللہ رب العالمین بات کرتا ہے. اگر عربی زبان میں لفظ ہے کہ اللہ رب العالمین سمیع ہے، سنتا ہے، تو ہمیں لفظ سننے پر ایمان لانا ہے کہ ہاں اللہ رب العالمین کے اندر صفت ہے، وہ سنتا ہے. اگر اللہ رب العالمین بصیر ہے تو ہمیں ایمان لانا ہے کہ اللہ رب العالمین بصیر ہے، یعنی دیکھتا ہے، اللہ رب العالمین کے اندر بصر کی صفت پائی جاتی ہے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین کے اگر ید ہے، اللہ رب العالمین کے ہاتھ ہے، تو ہمیں ایمان لانا ہے ہاں اللہ رب العالمین کے ہاتھ ہے، لیکن اس کی کیفیت ہمیں نہیں پتا. جیسا کہ میں نے شروع میں بتایا تھا کہ ہم عربی زبان میں جو لفظ جیسا ہے اس پر ایمان لائیں گے، اس کے اندر کوئی تاویل یا تکلیف نہیں بیان کریں گے. کیونکہ ہم دنیا میں ہی مثال لے لیں کہ ہم کہتے ہیں ہاں گھڑی کے ہاتھ ہے، گھڑی کے ہاتھ کیا ہے، اس کے دو کانٹے. ہاتھی کے ہاتھ ہے، ہاتھی کے ہاتھ، اس کے بھی ہاتھ ہوتے ہیں، لیکن کیا وہ ہمارے ہاتھ کی طرح ہوتے ہیں؟ نہیں. دروازے کے بھی ہاتھ ہوتے ہیں، جو پکڑنے والا ہوتا ہے ہینڈل، دروازے کا بھی ہاتھ ہوتا ہے، لیکن کیا ہم اس کو وہ ہمارے ہاتھ کی طرح ہے؟ جب دنیا میں مخلوق، دو مخلوق کے ہاتھ مساوی نہیں ہو سکتے، تو خالق اور مخلوق کے ہاتھ کیسے مساوی اور برابر ہو سکتے ہیں؟ اس میں تماثل اور اس میں یکسانیت کہاں سے پائی جا سکتی ہے؟ تو ہمیں لفظ پر ایمان لانا ہے کہ ہاں اللہ رب العالمین کے ہاتھ ہے، لیکن اس کی کیفیت کیا ہے، وہ کس طرح کا ہے، ہمیں اس کی کیفیت نہیں پتا. ہمیں بس اس لفظ پر ایمان لانا ہے کہ ہاں عربی زبان میں لفظ ید کا معنی ہاتھ ہوتا ہے، ہم اللہ رب العالمین کے لیے ہاتھ کو ثابت کریں گے. اب اس کے اندر مجازی معنی پیدا کرنا، اس کی تاویل کرنا، یہ اللہ رب العالمین کی صفات میں جائز نہیں ہے. اللہ رب العالمین کے اسماء میں تاویل کرنا جائز نہیں ہے، بلکہ ہمیں ان باتوں پر ایمان لانا ہے جو اللہ رب العالمین نے بیان کیا ہے. اسی طرح جیسا کہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ رب العالمین کا ہاتھ ان کے ہاتھ کے اوپر ہے. تو یہاں پر اللہ رب العالمین نے واضح کیا کہ مخلوق کے ہاتھ ہے، مخلوق کے ہاتھ ہم جانتے ہیں ہاں ہمارے ہاتھ اس طرح کے ہیں، لیکن اللہ رب العالمین کا ہاتھ ان کے ہاتھ پر ہے. اللہ رب العالمین کا ید کیسا ہے ہمیں نہیں پتا، اس کی کیفیت ہمیں نہیں پتا، لیکن ہمیں اس بات پر ایمان لانا ہے کہ ہاں اللہ رب العالمین کا ہاتھ ہے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے کہا وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، اور تمہارے رب کا چہرہ جو ذو الجلال والاکرام ہے، جو جلال والا، عزت والا ہے، اس کا چہرہ باقی رہے گا. تو ہمیں اللہ رب العالمین پر ایمان لانا ہے کہ ہاں اللہ رب العالمین کا وجہ ہے، اللہ رب العالمین کا چہرہ ہے، لیکن کس طرح سے ہمیں نہیں پتا. جیسا کہ میں نے بتایا جب مخلوق میں اقسانیت ہم نہیں دیکھ پاتے، ہاتھی کے ہاتھ اور ہمارے ہاتھ برابر نہیں ہو سکتے، تو اللہ رب العالمین تو ہمارا خالق ہے، وہ تو بہترین صورت والا ہے، بہترین خوبصورت، اس کے اسماء جب بالکل خوبصورت اور بہترین ہے، اس کی صفات بھی خوبصورت اور بہترین ہے، اس کی صفات اور اس کی ذات مکمل طور سے خوبصورت اور بہترین ہے، حسنہ ہے، وہ حسین ہے. تو اللہ رب العالمین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ جمیل یحب الجمال، اللہ رب العالمین جمیل ہے، خوبصورت ہے. تو اللہ رب العالمین جمیل ہے، خوبصورت ہے، اور بہت بہترین صورت میں ہے، لیکن ہم اس کی کیفیت نہیں جانتے، ہم اس کی کیفیت نہیں بیان کر سکتے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے کلام کی صفت ثابت کی، کلم اللہ وکلم اللہ موسیٰ تکلیما، کہ اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام سے بات کیا، لیکن اللہ رب العالمین کی آواز، اللہ رب العالمین کے کلام کی صفت ہمیں نہیں پتا. کیوں؟
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, جیسا کہ ہم نے اس سے پہلے درس میں حدیث دیکھا تھا, کہ اللہ رب العالمین قیامت کے روز کہے گا, آواز دے گا, اور یسمعو من قرب, جو دور والے, یسمعو من بعود, دور والے بھی ویسا ہی سنیں گے کما یسمعو من قرب, جیسا کہ قریب والے سنیں گے. اور کیا کہے گا؟ ان الملک و ان الدیان, میں بادشاہ ہوں, میں فیصلہ کرنے والا ہوں, میں انصاف کرنے والا ہوں. تو یہاں پر جب اللہ رب العالمین قیامت کے روز پکارے گا تو قریب والا بھی ویسا ہی سن, دور والا بھی ویسا ہی سنے گا جیسا کہ قریب والا سنتا ہے. تو اللہ رب العالمین کے بات کرنے کی صفت ہمیں نہیں پتا, لیکن اللہ رب العالمین کے لیے ہم صفت کلام کو, بات کرنے کی صفت کو ثابت کرتے ہیں. اسی طرح سے امام حماد بن زید رحمۃ اللہ علیہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے بارے میں پوچھا گیا کہ انزل اللہ الی السماء الدنیا, اللہ رب العالمین آسمان دنیا پر اترتا ہے, کس طرح اترتا ہے, کیفیت پوچھی گئی. تو انہوں نے کہا حق ہے کہ اللہ رب العالمین آسمان دنیا پر اترتا ہے, نزول فرماتا ہے, کل ذلک حق, ہر چیز حق ہے, صحیح ہے, کیف شاء, لیکن ہمیں نہیں پتا, جیسا چاہتا ہے اللہ رب العالمین آسمان دنیا پر اترتا ہے. اسی طرح سے امام اکرمہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا یداہ مبسوطتان, اللہ رب العالمین کے دونوں ہاتھ کشادہ ہے. اس کی تفسیر میں انہوں نے کہا یدیہ, کہ اللہ رب العالمین کے دونوں ہاتھ, اللہ رب العالمین کے دونوں ہاتھ کو انہوں نے ثابت کیا, جس طرح لفظ تھا اس پر انہوں نے ایمان لایا, اس کے اندر مجاز میں تاویل میں نہیں گئے کہ اس طرح سے, بلکہ جو لفظ تھا اس پر وہ ایمان لے آئے. ہمیں بھی جو کیفیت, جو صفات اللہ رب العالمین کے بیان ہوئی ہے اس پر ایمان لانا ہے, اس پر اسی طرح سے یقین رکھنا ہے جیسا لفظ ہے, ہم اس کی تاویل نہیں کریں گے. اسماء و صفات کے بارے میں آٹھواں قاعدہ ہم دیکھتے ہیں. قاعدہ یہ کہتا ہے الصفات معلومۃ لنا باعتبار المعنی و مجہولۃ لنا باعتبار الکیفیہ, کہ اللہ رب العالمین کی صفات ہمیں پتہ ہے معنی کے اعتبار سے, لفظ کا معنی ید کا معنی ہاتھ, ہمیں معنی کے اعتبار سے پتہ ہے کہ اللہ رب العالمین کو ید ہے. سمیع کا معنی سننا, اللہ رب العالمین سنتا ہے, ہم لفظ کے اعتبار سے ایمان لاتے ہیں کہ اللہ رب العالمین سنتا ہے. لفظ کے ساتھ ساتھ معنی کو بھی ثابت کرنا ضروری ہے, صرف لفظ کو ثابت کر دے تو اس میں کوئی صفت پائی نہیں گئی, گویا کہ وہ عدم ہے. جیسا کہ امام دارمی نے کہا تھا کہ بشر المریسی کا معبود کیسا ہے, وہ ید تو ثابت کرتا ہے, لفظ تو ثابت کرتا ہے, لیکن اس کے معبود کا ہاتھ ہی نہیں ہے. وہ کہتا تھا سمیع ہے اللہ رب العالمین, سنتا سمیع ہے, لیکن سننے کی صفت کو ثابت نہیں کرتا تھا. تو ہمیں ایسا نہیں کرنا ہے. اہل السنہ والجماعہ کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے لیے صفات کو ثابت کریں گے کہ ہاں اللہ رب العالمین کے لیے سمیع کی صفت ہے, معنی کے ساتھ ساتھ کہ ہاں جو عربی لفظ میں جو معنی ہے ہمیں اسی طرح سے ایمان لانا ہے. جیسا کہ ہم نے اس سے پہلے قاعدے میں دیکھا تھا الاقرار بالصفات, اللہ رب العالمین کے لیے صفات کو اقرار کیا جائے گا, وہ حملہ علی الحقیقہ, اور حقیقی معنی پر محمول کیا جائے گا. ید کا معنی ید ہے تو ہم کہیں گے ہاں ہاتھ اللہ رب العالمین کے ہیں. سمیع کہا, آئین کا لفظ استعمال کیا اللہ رب العالمین نے اپنے آپ کے لیے, تو ہم کہیں گے ہاں اللہ رب العالمین کی آنکھ ہے, لیکن اس کی کیفیت, اور ہم اس میں مجازی معنی میں بھی نہیں جانا ہے پہلی چیز, دوسری چیز کہ اس کی کیفیت بھی نہیں بیان کرنا ہے. الصفات معلومۃ لنا باعتبار المعنی, اللہ رب العالمین کی صفات ہمیں پتہ ہے معنی کے اعتبار سے کہ ید کا معنی ہاتھ ہوتا ہے, آئین کا معنی آنکھ ہوتا ہے, لیکن اس کی کیفیت نہیں بیان کرنی ہے کہ کس طرح سے ہے, بلکہ ہم اس کی کیفیت کے بارے میں خاموشی اختیار کریں گے. اور یہی اللہ رب العالمین کا ہمیں حکم ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتہ, یہ کتاب قرآن کریم جو ہم نے آپ کی طرف نازل کیا ہے بہت ہی بابرکت ہے, بابرکت کتاب ہے, لیدبروا آیاتہ, تاکہ لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں. اگر ہمیں اس کے معنی نہیں پتہ ہوں گے, اگر ہمیں لفظ کا معنی نہیں پتہ ہوگا, تو گویا کہ یہ آیت, یہ قرآن کریم, اس کے الفاظ کا کوئی میننگ ہی نہیں رہے گا. جب ہم یہ کہیں کہ ہم قرآن کریم پر ایمان لاتے ہیں, تو ساتھ ساتھ اس پر بھی ایمان لانا ہے کہ اس کے ہر لفظ کا جو معنی ہے ہم اس پر ایمان لائے کہ ہاں یہ حقیقی ہے, یہ حقیقی لفظ ہے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں دعوت دی ہے انا انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون, ہم نے قرآن کریم کو عربی زبان میں بنایا ہے تاکہ تم سمجھو. اللہ رب العالمین نے اس سے پہلے آیت جو میں نے پڑھا لیدبروا آیات, غور و فکر کی دعوت دی, یہاں پر سمجھنے کی دعوت دی. تو کب کوئی سمجھے گا؟ جب وہ اس کے معنی کو جانے گا, جب سمیع کا معنی جانے اور معنی کو سمجھے ہی نہ کہ سمیع کا معنی کیا ہے, وہ کہے نہیں سمیع سننا لفظ ہوتا ہے لیکن میں اللہ کے لیے ثابت نہیں کروں گا, تو ایسا نہیں چلے گا. بلکہ ہمیں لفظ کے معنی کے ساتھ ساتھ اس لفظ کو ثابت کرنا ہے, اس صفت کو ثابت کرنا ہے لفظ کے معنی کے ساتھ ساتھ. ہاں اس میں کیفیت سے ہمیں بچنا ہے. کیوں؟ اللہ رب العالمین کی صفات کا ہم احاطہ نہیں کر سکتے. ولا یحیطون بشیء من علمی,
اللہ رب العالمین کا علم کیسا ہے ہم اس کا احاطہ جان ہی نہیں کر سکتے. ہاں اللہ رب العالمین جانتا ہے, اللہ رب العالمین کے علم کی صفت کو ہم ثابت کرتے ہیں, اللہ رب العالمین جانتا ہے, لیکن ولا یحیطون بشیء من علمی, اللہ رب العالمین کا علم کس طرح سے ہم اس کا احاطہ نہیں کر سکتے. ولا یحیطون بہ علما, اسی طرح سے اللہ رب العالمین کی صفات کس کس طرح سے ہم اس کا احاطہ نہیں کر سکتے, ہم نہیں سمجھ سکتے کہ اللہ رب العالمین کی صفات کس کس طرح سے ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا, ابلغک ان اللہ یعجب ممن ذکرہ فقال لا بل یزحق, ایک حدیث میں یزحق کا لفظ استعمال ہوا ہے, تو ان سے پوچھا گیا لفظ کا لفظ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یزحق کا لفظ استعمال کیا کہ اللہ رب العالمین ہنستا ہے, تو پوچھا گیا کہ اللہ رب العالمین تعجب کرتا ہے, لفظ کے معنی کو لفظ کو پھیر دیا گیا دوسرے معنی کی طرف, تو عبداللہ بن مسعود نے جو صحابی جلیل ہیں انہوں نے کیا کہا رضی اللہ عنہ, انہوں نے کہا نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لفظ استعمال کیا ہے یزحق کا لفظ استعمال کیا ہے, تو ہم یزحق کا لفظ استعمال کریں گے کہ اللہ رب العالمین ہنستا ہے. عبداللہ بن مسعود نے کیا کہا, لا بل یزحق, نہیں بلکہ اللہ رب العالمین ہنستا ہے. اسی طرح عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کا فرمان, فلما آسفونا انتقمنا منہم, جب ان لوگوں نے ہمیں ناراض کیا تو ہم نے ان سے انتقام لے لیا, بدلہ لے لیا. تو یہاں پر عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی آصفونا, اس کا معنی جو لغوی معنی ہوتا ہے جو عربی میں معنی ہوتا ہے وہی معنی بیان کیا, فلما اسخطونا, کہ اللہ رب العالمین ناراض بھی ہوتا ہے, جب ان لوگوں نے ہمیں ناراض کیا ہمیں غصہ دلایا, انتقمنا منہم, ہم نے ان سے بدلہ لے لیا. تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آصفونا کی تفسیر اسخطونا سے کی ہے کہ ان لوگوں نے ہمیں ناراض کیا, غصہ دلایا. تو یہاں پر بھی اللہ رب العالمین کے لیے ایک صفت کو ثابت کیا عبداللہ بن عباس نے قرآن کی آیت سے اسخطونا, کہ اللہ رب العالمین ناراض ہوتا ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین کے لیے غضب کی بھی صفت اللہ رب العالمین کے لیے ثابت ہے. اسی طرح سے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے پاس جو کہ بہت ہی مشہور واقعہ ہے, ایک آدمی آیا اور اس نے کہا, یا ابا عبد الرحمن, اے ابو عبد الرحمن, الرحمن علی العرش استوا کیف استوا, رحمان اللہ رب العالمین عرش پر ہے لیکن کیسے ہے؟ فقال مالک, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی آنکھیں اوپر کی اور پسینہ پسینہ ہو گئے, ان کو پسینہ پسینہ ہو گیا, اور کہا, الکیف غیر معقول, کیفیت نہیں پتہ ہے, والاستواء منہ غیر مجھول, اللہ رب العالمین مستوی کیسے ہے ہمیں نہیں پتہ ہے, والاستواء غیر مجھول, لیکن استواء جو لفظ ہے مستوی ہونا اس کا معنی مجھول نہیں ہے, اس کا معنی ہم سب سمجھتے ہیں, تم بھی سمجھتے ہو, تمہیں بھی عربی زبان آتی ہے, مجھے بھی آتی ہے, ہر کوئی سمجھتا ہے کہ استواء کا معنی کیا ہے. تو جب اللہ رب العالمین کہتا ہے الرحمن علی العرش استوا, رحمان عرش پر مستوی ہے, تو استوا کا معنی مجھول نہیں ہے, استوا کا معنی ہر ایک کو پتا ہے کہ اللہ رب العالمین مستوی ہے, اللہ رب العالمین عرش پر ہے, لیکن کس طرح سے ہے, اس کی کیفیت کیا ہے ہمیں نہیں پتا. والایمان بہ واجب, استوا کی صفت پر ایمان لانا واجب ہے, والسوال عنہ بدعہ, اور اس صفت کے بارے میں اس طرح کے سوال کرنا بدعت ہے, فانی اخاف ان تکون ضالا, اور مجھے ڈر ہے کہ تم اور لوگوں کو بھی گمراہ کرو گے, وامر بھی فاخرجا, اور حکم دیا کہ اس کو نکال دو, یہ اور لوگوں کو گمراہ کرنے کا سبب بنے گا. کیوں؟ کیونکہ وہ اللہ رب العالمین کی صفات میں قیل و قال کر رہا تھا, اللہ رب العالمین کی صفات میں طرح طرح کی کیفیت کے سوال پوچھ رہا تھا, جبکہ حقیقت کیا ہے, ہمیں اللہ رب العالمین کی صفات پر ایمان لانا ہے, جس طرح سے قرآن حدیث اور عربی زبان کے الفاظ واضح کرتے ہیں, قرآن و حدیث میں جو لفظ آیا ہے ہمیں اسے کیسے سمجھنا ہے, عربی زبان, قرآن اور حدیث عربی زبان میں ہے, تو میں عربی زبان میں جو لفظ جس معنی میں استعمال ہوتا ہے اس حقیقی معنی پر اللہ رب العالمین کی صفات کو محمول کرنا ہے, اس کی تعویل نہیں کرنا ہے, اس کا مجازی معنی نہیں بیان کرنا ہے, اور نہ اس کی کیفیت بیان کرنا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں صحیح فہم کی توفیق عطا فرمائے, اللہ رب العالمین کی صفات میں گمراہی سے بچائے. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن, ایما تدعوا فله الاسماء الحسنى, ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.